अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप्स आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ये हम लोग लेक्चर नंबर 3 पार्ट 302 का सेकंड पार्ट कर रहे हैं। फर्स्ट हमने कंप्लीट कर लिया था, वीडियो लेंथी होने के चक्कर में हम लोगों ने उसे वहाँ स्किप कर दिया था। तो आज हम नए सिरे से स्टार्ट करेंगे। हम लोग पिछली वीडियो में पढ़ रहे थे लैक ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन। जैसे कि हमने शुरू में बात की थी, जब पाकिस्तान मर्ज़ वजूद में आया तो उस वक्त पाकिस्तान के बहुत सारी मुश्किलात का सामना था। उसमें सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम थी वो इंडस्ट्रीज़ का ना होना था। पाकिस्तान जो है वो दो प्रोमिनेंट इंडस्ट्रीज़ को फेवर करता है या उसके पास थी। फर्स्ट थी जूट एंड सेकंड थी टी। अब जब हुआ क्या कि जब बहुत सारे लोग माइग्रेट करके इंडिया से पाकिस्तान की तरफ आ गए, तो जो कराची था, पार्टिकुलरली टू कराची, तो वहाँ पे ना उन लोगों ने आके इंडस्ट्रीज इस्टेब्लिश करना शुरू की। तो इन इंडस्ट्रीज के दरमियान जो सबसे बड़ा नाम आते हैं दो, वो हैं दाऊद और वलीका। याद रखिए, दाऊद और वलीका की इंडस्ट्रीज बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा मतलब कंट्रीब्यूट किया था पाकिस्तान इकॉनमी में। अब दाऊद और वलीका जो थे वो इंडिया बम्बे के अंदर काफ़ी बड़े ताजिर थे, लेकिन जब पाकिस्तान बना ना तो वो पाकिस्तान के अंदर आए और उन्होंने सबसे पहले टेक्सटाइल इंडस्ट्री को स्टार्ट किया था। पार्टीशन से पहले अगर हम बात करते हैं अर्बन डेवलपमेंट को देखते हुए, तो हमारे सामने जो सिटीज़ आती हैं लाइक लाहौर, कराची एंड ढाका, ये अर्बन सिटीज़ हुआ करती थी। अब ये वो सिटीज़ थी जो कि थी तो अर्बन, लेकिन वो इंडियन काउंटर पार्ट के अंदर लाइक कंसिडर नहीं की जाती थी। जैसे कि कानपुर हो गया, मद्रास हो गया, बॉम्बे हो गया, कलकत्ता हो गया। अब ये वो एरिया थे जिनके अंदर काफ़ी ज़्यादा इंडस्ट्रीज पाई जाती थी। अब जब पाकिस्तान नया नया बना तो प्रॉपर अर्बन सेंटर्स नहीं थे, इंडस्ट्रीज उनके पास नहीं थी। बहुत सारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर उन्हें फैक्टर्स, क्रूशियल फैक्टर फेस करने पड़ रहे थे। अर्ली ईयर ऑफ पाकिस्तान एग्जिस्टेंस बहुत प्रॉब्लम नंबर रहा, लेकिन यहाँ पे हमें एक बात बताई जाती है कि over time Pakistan has made significant progress in developing urban center. with the passage of time पाकिस्तान ने ना काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस की अर्बन सेंटर्स बनाने में, यानी इंडस्ट्रीज़ को भी इस्टेब्लिश करने में। अब जो सिटीज़ थी लाइक लाहौर हो गया, फैसलाबाद हो गया, गुजरावाला हो गया, कराची हो गया, मुल्तान, इन्हें अर्बन हब्स बना दिए विद इंडस्ट्रियल ग्रोथ। ये जो सिटीज़ थी ना, इन्होंने मतलब काफ़ी सफ़र किया था ड्यूरिंग पार्टीशन, तो वो काफ़ी ज़्यादा ट्रांसफॉर्म हो गई। पाकिस्तान बनने के बाद काफ़ी ज़्यादा उन पर वर्क हुआ। It was nothing that even in Bengal, which was known significant, अब कहा यह गया कि देखिए जी, जब बंगाल की अगर हम बात करते हैं ना, तो उसके पास प्रोडक्शन तो थी जूट और टी की, लेकिन वो एक्सपोर्ट हुआ करती थी इंडिया से वेस्ट पाकिस्तान की तरफ। तो इस वजह से बंगाल के अंदर भी काफ़ी कम थी इंडस्ट्रीज। अगला टॉपिक आपके पास आता है इनसफिशिएंट सेल्फ सफिशिएंसी इन लिविंग स्टैंडर्ड। पाकिस्तान जो है, कहा यह जाता है कि पाकिस्तान बनने के बाद ना पाकिस्तान ने अपने हायर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को मेंटेन किया। अब अगर हम बात करते हैं हायर स्टैंडर्ड की, तो हम देखते हैं, हम इसे कंपेयर करते हैं विद इंडिया और हिंदूज। आज की भी अगर हम बात करें ना, लाहौर से अगर हम दिल्ली की तरफ जाए ना, तो हमें पता चलता है जो पाकिस्तान के अंदर, लाहौर के अंदर जो लोग रहते हैं ना, उनकी लिविंग स्टैंडर्ड हायर हैं देन दिल्ली। पाकिस्तान के अंदर मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास जो है वो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मतलब एंजॉय कर रहे हैं, उनके पास ज़रूरियात ज़िंदगी बेहतरीन है बनिस्बत हिंदुओं की। या यूँ कह लें कि जो इंडियंस के अपर क्लास के लोग जो सहूलतें, जिन सहूलतों को वो एंजॉय कर रहे हैं ना, वो पाकिस्तान के लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास वो एंजॉय करते हैं, बिल्कुल उस जैसे हैं।
تو ثابت یہ ہوا کہ پاکستان نے اپنا مینٹین کیا ہائی اسٹینڈرڈ آف لیونگ. اب یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اکانومی دونوں کے اندر ڈفرینٹ ہے. انڈیا کے پاس اسٹرانگ ہے بٹ لیکن کلچری ہم بہت زیادہ ریچ ہیں. On the other hand, اگر ہم کہیں کہ public in India is poor while the government is wealthy, whereas in Pakistan the public is well off while the government faces financial challenges. اب یہاں پہ نا تھوڑی سی ایک بات کہی گئی کہ انڈیا کے اندر اگر ہم دیکھیں تو ہم کہیں گے ان کی عوام غریب ہے لیکن بادشاہت یا گورنمنٹ جو ہے ان کی ویلدی ہے, حکومت ان کی طاقتور ہے. لیکن پاکستان کے اگر ہم دیکھیں نا تو پبلک جو ہے وہ ویل آف ہے, گورنمنٹ جو ہے وہ فیس کر رہی ہے فائنینشیل چیلنجز, اس میں جو آ رہے ہیں وہ امیر ہیں لیکن بذات خود حکومت جو ہے وہ فائنینشیل کرائسس کا شکار ہے. پاکستان جو ہے اس کے اندر اگر ہم انفارچونیٹلی بات کریں نا, پاکستان جو ہے اس میں سیلف سفیشینٹ ہے ان ٹرم آف لیونگ اسٹینڈرڈ. ہسٹری اگر ہم دیکھیں نا تو مسلمان جو ہے انہوں نے وٹنس کیا تھا پراسپیرٹی آف دا انسیسٹر, یعنی ابا و اجداد کی پراسپیرٹی کو وہ لے کے چل رہے تھے, وہ دیکھ چکے تھے. انہوں نے مسلمانوں کے پاس ماضی میں کی ہوئی ساری غلطیاں تھیں لیکن انفارچونیٹلی مغل ایرا کے اندر جتنے بھی غلطیاں مسلمانوں کی وہ مسلمانوں نے اس سے کوئی سبق حاصل نہیں کیا. پاکستان بننے کے بعد وہ ایز اٹ از ہی رہیں, یعنی آج بھی وہ لوگ کر رہے ہوتے ہیں مسلمان غلطیاں ایسی ہی. آگے ہم بات کرتے ہیں بہت زیادہ جب مہاجر آ گیا نا پاکستان کے اندر. پاکستان جو تھا وہ آلریڈی بہت بیچارہ کمزور لاغر سا ملک تھا, اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, اوپر سے میسو مائگریشن سٹارٹ ہو چکی تھی. بہت زیادہ مطلب لوگ آنا شروع ہو گئے تھے. مسلم لیگ جو اس وقت نا رولنگ پارٹی تھی نا, اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس طرح انہیں مینیج کیا جائے. یہ وہ وقت تھا جب پاکستان کے پاس بینک نہیں تھے, انڈسٹریز نہیں تھیں, ایگریکلچر سیکٹر بہت کمزور تھا. ریزرو بینک آف انڈیا کے پاس ہمارے کچھ پیسے موجود تھے لیکن انہوں نے ہمیں نہیں دیے, جس کی وجہ سے ہمیں کافی زیادہ پرابلمس ہوئیں. اب یہ دیکھیں یہ ہجرت کر کے لوگ آ رہے ہیں اپنے خاندانوں کے ساتھ انڈیا سے پاکستان, کتنی میسو انٹرسٹ تھی, تو پاکستان بہت زیادہ پرابلم کا شکار رہا تھا. اب ایک اور یہاں پہ پرابلم بتائی گئی ہے کہ پاکستان کے اندر نا کرنسی جو تھی وہ اولڈ کوائن تھی, ان اولڈ کوائن کے اوپر کنگ جارج کا تصویر ہوا کرتی تھی. اب ہم بات کرتے ہیں ان ٹرم آف اکانومی. پاکستان جو ہے اس کے اندر پراپر ٹیکس سسٹم نہیں تھا, وہ سورس آف انکم کے اوپر ریلائبل کر رہے تھے لوگ, یعنی جو کماتے تھے وہی کھا لیا کرتے تھے, وہ انکم نہیں دیا کرتے تھے. آن دا ادر ہینڈ اگر ہم بات کرتے ہیں انڈیا کی, تو انڈیا جو تھا اس کے پاس مطلب تھا پراپر ٹیکس سسٹم. بنگال کے اندر 1943 کے اندر انڈیا نے نا ٹیکس ایگریکلچر ٹیکس کو امپوز کیا, لیکن جیسے پاکستان بنا نا تو اسے ابالش کر دیا گیا اور وہ آج تک امپوز نہیں ہو سکا. نیکسٹ ٹاپک ہے آپ کے پاس ایگزسٹنس آف فیوڈل ڈسپوٹک سوسائٹی. پاکستان جو تھا وہ نیا نیا بنا ہوا ملک تھا, اس کے پاس فیوڈل پری ایگزسٹنگ تھی فیوڈل ڈسپوٹک سوسائٹی جو کہ کافی سگنیفیکنٹ رول پلے کر رہی تھی, لائک لینڈ لارڈزم تھا. اب میں جب بات کرتی ہوں نا فیوڈل ڈسپوٹک سوسائٹی کی, یعنی کہ وہ لوگ جن کے پاس پاورز تھی جو آلریڈی پاکستان کے اندر رہ رہے تھے, ان کے پاس ان لوگوں نے کافی زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کیا تھا, پاکستان کے ہیلپ کی تھی. آگے بڑھنے سے پہلے کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں. ویڈیو پسند آتی ہے تو کمنٹ کریے گا. پولیٹیکلی انسٹیبل بھی تھا پاکستان, اس کے پاس اگر ہم بات کرتے ہیں نا فارمیشن آف پاکستان کی, سب سے بڑا جو چیلنج تھا نا وہ تھا پولیٹیکل سسٹم. اس وقت پاکستان کے پاس کوئی کانسٹیٹیوشن نہیں تھا. پاکستان نے انڈین ایکٹ آف 1935 کو ایز اے ٹیمپریری کانسٹیٹیوشن کے طور پہ اڈاپٹ کیا, جس کی وجہ سے انہوں نے حکومت بنائی.
جس کے نتیجے میں ایز اے ریزلٹ قائد اعظم محمد علی جناح بیکم دا گورنر جنرل آف پاکستان. لیاقت علی خان assumed the position of prime minister. تو اس کی بھی کافی ڈیٹیل ہسٹری ہے لیاقت علی خان کیسے پرائم منسٹر بنے تھے. تو وہ ساری ہم فردر جیسے ایسے موو کریں گے ہم اسے ڈسکس کرتے جائیں گے, ڈیٹیل دیکھتے جائیں گے. اب یہاں بتایا گیا کہ وہاں پہ نا پاکستان بننے کے بعد کوئی فریش الیکشن نہیں ہوا تھا. 1946 میں جو الیکشن ہوا تھا نا, یعنی پاکستان بننے سے پہلے جو الیکشن ہوا تھا اسی کے اکارڈنگ رسپانسبلٹی دے دی گئی پاکستان کے اندر, کانسٹیٹیوشن کو, قانون کو قائم کر دیا گیا. ویسٹ پاکستان کے اندر مسلم لیگ جو تھی انہوں نے میجورٹی لی, لیکن بنگال کے اندر جو پولیٹیکل لینڈسکیپ تھا وہ ڈیفرنٹ تھا. وہاں پہ ڈفرینٹ پولیٹیکل گروپس سے قائد اعظم جو تھے انہوں نے کافی ایفرٹ کیا ان ڈفرینسز کو ختم کرنے میں. بٹ اب یہ وہ وقت تھا جب قائد اعظم کی جو ہیلتھ تھی نا وہ ڈکلائن ہو رہی تھی, یعنی وہ بیمار رہنے لگے تھے. اب وہ انیبل ہو گئے ٹو فلی ایڈریس اینڈ چیلنجز. قائد اعظم جو تھے نا ان کی ڈیتھ کے بعد نا لیاقت علی خان جو کہ قائد اعظم کے کافی کلوز ہوا کرتے تھے نا, انہوں نے کافی مطلب اگر میں بات کروں ڈیلیجنٹلی ٹو ٹیکل دا انیشیل پرابلم فیس بائی پاکستان. لیاقت علی خان نے قائد اعظم کے بعد نا کافی عقل مندی سے حکومت کو سنبھالا, پرابلمس کو ریزالو کرنا سٹارٹ کیا. تو یہ تھا جی لیکچر نمبر آپ کا 3. مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.